اور اب آپ کو بتائیں گے کوٹلی آزاد کشمیر میں کم روٹی کے مقام پر ہائی روف گاڑی حادثے کا شکار ہو کر گہری کھائی میں جا گری، جبکہ حادثے میں ایک ہی خاندان کے چار افراد جاں بحق اور تین زخمی ہو گئے۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں نمائندہ جی نیوز امناز خان سے۔ جی امناز، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کوٹلی آزاد کشمیر کی تحصیل نکیال میں کیری ڈبہ جو ہے وہ کیری کھائی میں جا گرا۔ اس ٹریفک حادثے میں ٹوٹل سات افراد جو کیری ڈبے میں شامل تھے، جن میں چار جو ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، تین زخمی ہیں۔ اس افسوسناک حادثے میں ایک ہی خاندان کے چار لوگ جاں بحق ہوئے ہیں۔ کیری ڈبہ جو تھا وہ گہری کھائی میں گرنے سے زیادہ نقصان ہوا ہے۔ اس خاندان کا تعلق نکیال کے گاؤں کتےڑا سے ہے۔ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ نکیال سے کوٹلی جاتے ہوئے سڑک جو انتہائی دشوار گزار، یہ بد قسمت فیملی گوجرانوالے سے نکیال واپس آ رہی تھی۔ زخمیوں کو اس وقت جو ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، اور جو زخمی اس وقت ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں زیر علاج ہیں ان کی جو حالت ہے وہ خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ پولیس کے مطابق جو حادثے کی جو وجہ ہے وہ تیز رفتاری بتائی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے امناز، شکریہ آپ کا۔ امریکہ نے